ملاقات پذیر ہے. دعا ہے کہ ہمارا یہاں بیٹھنا اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر اذکار کرنا اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور یہاں سے جانے کے بعد ہم لوگ کچھ نہ کچھ لے کے جائیں جو آئندہ ہماری آنے والی زندگی میں ہمارے کام آئے. تو پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور تلاوت کلام پاک کے لیے میں سبحان مہربان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوكا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم. سبحان الله سبحان الله. جزاك الله. اب تلاوت اکرام پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں شاہ زیب کو. اور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يأملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة عند حكم أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث يسفا. صدق الله العظيم. سبحان الله اللہ پاک ان نوجوانوں کی جوانیوں کی حفاظت فرمائے. اور یہاں دیار غیر دیار کفر میں اللہ پاک ہم سب کے ایمانوں کی حفاظت فرمائے. مبارک بات کے مستحق ہیں وہ ماں باپ کہ جن کے بچے دین کی طرف راغب ہیں اور بچوں کو دین سکھانا دین پڑھانا اور صرف اللہ سبحانہ و تعالی